السلام علیکم، کہاں سے ہے حضرت جی؟ اچھا جی، یہ آپ کو کب سے ہے؟ یہ کم سے کم 35 سال سے ہے۔ سورے سے کتنے سال سے ہے؟ 35 سال سے۔ 35 سال، 35 سال سے پورے ڈاکٹر ہوں گے، پورے ہاسپٹل ہوں گے، کئی حکیم ہوں گے، اور اندر بھی ہے، اندر بھی ہے، اندر باہر سب ہے۔ اور یہ سوریسس کی بیماری ہے، کیسی بیماری ہے؟ کہاں، گردن میں بھی ہے؟ یہ دیکھو گردن میں بھی ہے، اٹھا کے دیکھو کپڑا، جی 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 جی، یہ دیکھو، یہ دیکھو، کھولو، یہ دیکھو، یہ اچھا جی، اچھا جی، اچھا جی، یہ دیکھو، اللہ، یہ دیکھو، پورا اندر پورا روٹینگ سر کا ہے، وہ ہے نہیں، روٹینگ سر کا ہے۔ اب انشاءاللہ یہ اللہ کے فضل و کرم سے، اللہ کے فضل و کرم سے یہ سوریسس کی بیماری 30-40 سال کو بھی جاتی نہیں، نہیں جانے کی بیماری ہے۔ وہ انگلش دوا میں، جڑ بوٹی میں نہیں، پہلے اللہ دوا بنایا جڑ بوٹی میں، پھر بیماری دیا، اللہ غفور و رحیم۔ اور ہمارے پاس ایسے کئیوں سوریسس کے بیماریاں 15 دن میں چلے گی اللہ کے فضل و کرم سے۔ اب ہمیں بولے سر کا تمہیں عمل کر لیے، تو اب بولے سر کا عمل کیا کرنا ہے؟ تو ایک مہینہ گوشت، مچھلی، انڈا کچھ بھی نہیں کھانا، ایک خالی بھاجی، ترکاری سب یہ کھانا۔ اور دوسرا یہ سوریسس کا تیل، یہ شام کو اچھا لگڑنا پورے آنکھ کو، کیسا، 5 لازے 10 لازے نہیں، 1.5 گھنٹہ لگڑنا، پاؤں سے 1 گھنٹہ لگڑنا، اچھا ڈال کو چڈی پہ سلا لینا حضرت جی کو، خوب لگڑنا، بات سمجھنی۔ اس کے بعد میں صبح کو پورا آنکھ بھر جا کر رہتا ہے، جلدی ہاسپٹل لے کے آنا، کیا کہتی، وقت بھر کو رہتا ہے، ڈرنا نہیں، ویسا وہ باہر پڑیا تو جاتا صبح، بات سمجھ رہی، کیونکہ تمہیں ڈر جاتی ہے، بول رہا ہوں تمہیں، یہ پورا باہر پڑ جاتا ہے، اندر کو ہے تو سو باہر آ جاتا ہے، انہیں پوری ملٹری باہر بھگا دیتے ہیں، اندر جا کو۔ اچھا، اس کے بعد کیا کرنا، 1-2 لیٹر چلتی پھرتی گائے کا پیشاب منگانا، چلتی پھرتی، بیٹھی تو کہیں نہیں، خالی کھا کھا کو بیٹھتی ہے نا، وہ گائے کا پیشاب کام کرتا نہیں، یہ بھاگا ناٹی کرتی ہے نا، بھگئی، اس کا پیشاب منگا لو، منگا کو خوب لگڑو آنکھ کو، خوب لگڑ کو آدھا گھنٹہ بٹھا لو، سب جگہ لگڑو، کہاں کہاں ہے، سر کو، آنکھ کو، منہ کو، کہاں کہاں ہے، سب لگڑو، سب لگڑ کو ایک آدھا گھنٹہ بٹھا لو، بٹھال کو پھر کیا کرنا، پانی نہلا لینا، پانی نہلا کو یہ تبرک اعظم، یہ قطرے قطرے ڈالنا، کہاں کہاں ہے پورا اچھا پوچھنا، یہ اچھا لگڑنا، یہ پوچھنا خالی کہاں کہاں ہے وہاں، ایسا کرتے رہے تو انشاءاللہ 15 دن مہینے میں ٹاٹا کر کو چل جاتی بیماری تمہاری، پھر زندگی بھر تمہاری قریب نہیں آتی، بات سمجھ رہے ہیں۔ اور دوسرا ہے کلونجی کا کشایا، یہ گھنٹے آدھے آدھے گھنٹے کو پیتے رہنا، ایک ایک گٹ مارتے رہنا، یہ زیاد بھی نہیں پینا، خالی ایک گٹ مارے، ایسا پینا آدھے آدھے گھنٹے میں، ایک ایک گٹ، ایک مہینے تک 30 بانٹنا، دوسرے مہینے میں 20 بانٹنا، تیسرے مہینے میں 10 بانٹنا، چوتھے مہینے میں 5 بانٹنا، پھر زندگی بھر بیماریاں آتے ہی نہیں تم، انشاءاللہ۔ اور اسے کلونجی کا مکسچر، اسے 3 کے جی آٹے میں ملا لو، 1-1 روٹی حضرت کو کھلاتے رہنا، ترکاری لے لینا، 1-1 دن 1-1 قسم کی ترکاری، 1-1 دن 1-1 قسم کی ترکاری، بھاجی بنا دے لینا، کھلاتے رہنا، یہ 3 آئٹم لے لیے، سارے بیماریاں ختم، یہ 4 آئٹم، سارے بیماریاں ختم انشاءاللہ۔